انا لله وانا الیہ راجعون۔ سن 61 ہجری قیامت کا حشر بپا ہو گیا۔ عزاداروں منظر کیا تھا؟ ایک ایسی بی بی جس نے کبھی گھر کی چوکٹ نہ دیکھی ہو آج بڑے بازار میں سر پر ہنا آ گئی۔ جس کے ہاتھوں میں شرم و حیا کا زیور ہوا کرتا تھا آج انہی ہاتھوں میں امت نے رسیاں باندھی۔ جس بی بی کے سر پر عباس کا سایہ ہوا کرتا تھا آج کھلے آسمان تلے بے سر و سما کھڑی ہے۔ بس عزاداروں ایسی ماحول میں ایک بی بی کی غریبی نے آواز دی، ہائے قاسم، ہائے عباس، ہائے اکبر، ہائے میری چادر، ہائے میری چادر۔ بازار جب آیا، بازار جب آیا، چادر کا خیال آتے ہی زینب کو غشایا۔ بازار جب آیا، بازار جب آیا، سب بیویوں نے چہروں پر بالوں سے چھپایا۔ بازار جب آیا، بازار جب آیا، شادی کا خیال آتے ہی زینب غشایا۔ صدا کوئی نہ آیا، بازار جب آیا، بازار جب آیا، شادی کا خیال آتے ہی زینب غشایا۔ پکتا رہا پر سر نہ اٹھایا۔ فضا کو بلایا، بازار جب آیا، بازار جب آیا، شادی کا خیال آتے ہی زینب غشایا۔
تو دل خون سے بھرایا.